साथियों, अस्सलाम वालेकुम। लैंड ऑफ द अपॉर्चुनिटीज़ की तीसरी और आखिरी एपिसोड पेश कर रहा हूँ। अगर इसे पहली और दूसरी एपिसोड के साथ मिलाकर सुना जाए तो अंडरस्टैंडिंग बेहतर हो सकती है। कुत्तों के भौंकने की और हमला आवरों की गुफ्तगू करने की आवाज़ें हमें काफ़ी देर तक सुनाई देती रही, जो आहिस्ता आहिस्ता मध्यम हुईं। हम रुके, एक और मुनासिब जगह तलाश की, नाश्ता और खाना फिर से बनाया, एनर्जी रीगेन की और आइंदा की मंसूबाबंदी भी। मैंने ग्रुप लीडर से पूछा कि तुमने उन्हें क्यों नहीं बताया कि हम कौन हैं। बताया था कि हम ग्रीन बैरट्स हैं और ये दो अलाइड ऑफिसर्स हैं, लेकिन बेसुध। मैं हैरान भी हुआ, परेशान भी, और सोचने लगा कि अगर ये वाक़या वतन अजीज़ में मेरे साथ या हमारे साथ पेश आया होता तो क्या होता। अंदाज़ा खुद लगाइए। यॉल ब्रानर की रिस्ट वॉच, अमेरिकन ऑफिसर का कैमरा, जुराबे और बनियान और मेरा बड़ा कमांडो रुमाल वही रह गए थे या हम रास्ते में गिरा आए थे। हमने लीडर से इजाज़त चाही कि हम में से दो को भेजकर सामान तलाश किया जाए और लाया जाए। इजाज़त न मिली। हमें नई जगह पे आए हुए चंद घंटे गुजरे होंगे कि एक नया फतूर बर्पा हुआ। बज़ाहिर ये भी दादा पोता का ही शाखसाना लगता था तो ज़बानी कलामी, लेकिन पहले से ज़्यादा ख़तरनाक, बाअसर और हमें घबरा देने वाला। दरख्तों के बाहर से एक मोटरवे गुजरता था। वहाँ से मेगाफोन पे बारी बारी हम सब ऑफिसर्स के नाम लेके कहा जा रहा था, आप घेरे में आ चुके हैं, बाहर आ जाइए, सरेंडर कर दीजिए, वरना हम मरीज को भेज के आपको पकड़ लेंगे। ये हम में से किसी के लिए भी काबिल कबूल न था। फौरी तौर पे नक्शों पर नजरें जमाईं, अगली मंजिल की बेरिंग ली, अपना अपना सामान उठाया और तेजी से टारगेट की तरफ रवाना हुए, जो कि तकरीबन 8 मील दूर एक सेमेट्री यानी कब्रिस्तान था। वक्फे वक्फे से 2-3 घंटों में सब इकट्ठे हो गए। दुश्वारियों के बावजूद हमारा मिशन कामयाब हो गया। हाल अहवाल पूछ ही रहे थे कि प्लेजेंट सरप्राइज मिला। एक बड़ा पेपर बैग जिसके ऊपर हमारे ग्रुप लीडर का नाम वाज़े तौर पर लिखा था, एंट्रेंस के पास पड़ा मिला। उठाया, खोला, देखा तो अंदर वो तमाम अशिया मौजूद थी जो हम उधर छोड़ आए थे या रास्ते में गिरा आए थे। पेप्सी कोले के टिन, चॉकलेटें और मार्लबोरो सिगरेट के चंद पैकेट नामालूम की तरफ से। न जाने उन्हें कैसे मालूम हुआ कि हमारा ग्रुप लीडर मार्लबोरो सिगरेट पीता है। दोस्तों, कहते हैं गिव द डेविल हिज ड्यू, यानी शैतान भी अगर अच्छा काम करे तो उसकी तारीफ करो। वेल डन, बहुत अच्छा। जिसने भी ये किया उसको खासी जुस्तजू करनी पड़ी होगी। हमारे ऑब्जेक्टिव का पता करना, हमसे पहले वहाँ पहुँचना, सामान रखना और फिर चले जाना। हमारी मुतफिका राय थी कि ये उन्हीं का काम है जिन्होंने पहले हमें डराया, धमकाया, अपनी प्रॉपर्टी से भगाया, यानी दादा पोता ग्रुप। अग्रेशन, रगबत और ईमानदारी का अजीबोगरीब कॉम्बिनेशन। इस वाक़े को मज़ीद आगे बढ़ाना या बयान करना मकसूद नहीं। दोस्तों, डेवल्स और ड्यूज़ की बात हो रही है, उसी की थोड़ी मज़ीद वजाहत। किसी को अच्छी और किसी को बुरी लगेगी, होना भी ऐसा ही चाहिए। दर्जनों दोस्त ममालिक से आए हुए अलाइड ऑफिसर्स जब भी कोई मंसूबा बनाते तो कोशिश अक्सर ये होती कि इसकी तकमील में ज़हनी और जिस्मानी मुशक्क़त कम से कम हो। आसान तरीक़ाकार और आसान रास्तों का इंतखाब करते। ना नदी, ना नाले, ना पहाड़, ना पहाड़ी, ना झाड़ी, ना जंगल, जानते हुए भी
کہ ایسا کرنے سے کامیابی کے چانسز کم ہو جاتے ہیں وہ ایسا کرتے۔ برعکس اس کے بیشتر امریکن دوست بہت سنجیدگی سے پلاننگ کرتے، ان میں نوک جھونک اور تلخ جملوں کے تبادلے بھی ہوتے، پیش آنے والی دشواریوں کی انہیں کوئی خاص پرواہ نہ ہوتی، فوکس کامیابی حاصل کرنے پہ مرکوز رکھتے۔ سب ایسے نہ تھے، ان میں موجود آرام پسند بہرحال اختلاف کرتے۔ ویتنام کی جنگ ختم ہوئے چند سال گزر چکے تھے، اثرات ابھی باقی تھے۔ امریکن صدر جیرالڈ فورڈ اور اس کا ڈیفنس سیکرٹری رمزفیلڈ ایک طرف، ویتنامی وزیر اعظم ٹون ڈک اور اس کا وزیر دفاع جنرل گیاپ دوسری طرف۔ گیاپ اپنے آپ کو 20ویں صدی کا انتہائی کامیاب گوریلا لیڈر ثابت کر چکا تھا۔ امریکن بخوبی جانتے تھے کہ ان کا دشمن گوریلا جنگ کا ماہر ہے۔ وی آر گوئنگ ٹو کنفرنٹ ویت کانگس، یعنی ہمارا مقابلہ ویت کانگ سے ہے۔ اگر ہم نے اس کے لیے ٹریننگ اور تیاری نہ کی تو وہاں جاتے وقت ہمیں اپنے باڈی بیگز یعنی کفن ساتھ کیری کرنا پڑیں گے۔ کیجولٹی ریشو 1:50 امریکہ کی فیور میں تھی۔ ایک امریکن کے بدلے 50 ویتنامیز مارے گئے۔ جن کے پاس ڈالر تھے انہوں نے وہ استعمال کیے، اور جن کے پاس انسانی جانیں انہوں نے وہ۔ ویتنام کی جنگ کون جیتا کون ہارا یہ ایک علیحدہ بحث ہے اور رائے منقسم، ہمیں اس سے غرض نہیں۔ غور کرنے والی بات ان امریکی ٹریننگ آفیسر کی سوچ تھی جس سے واضح ہوتا تھا کہ انہیں اپنے آپ سے، اپنے کام سے، اپنی قوم سے اور اپنے ملک سے محبت ہے۔ دوستو، ویتنام میں ہونے والے نقصانات پہ اگر نظر دوڑائیں تو تعجب بھی اور دکھ بھی ہوتا ہے۔ 60,000 امریکی جبکہ 30 لاکھ سے زیادہ ویتنامیز مارے گئے، جو کہ ایک خوفناک ریشو پرپورشن ہے۔ جاپان، جرمنی، ویتنام اور بہت سے دوسرے ممالک جن کو امریکیوں نے تباہ کر دیا۔ جہاں ایک گولی کی ضرورت تھی انہوں نے 100 چلائیں، جہاں پہ ایک بوم کی ضرورت تھی انہوں نے کارپٹ بومبنگ کی، بے دریغ کی۔ لیکن آج وہی ممالک ان کے صف اول کے اتحادی اور تجارتی پارٹنر ہیں۔ ان یعنی امریکنز کی اپنی تاریخ پڑھیے تو وہ بھی کچھ اسی طرح، انسانیت اور حیوانیت میں گولڈ میڈلسٹ، کنسٹرکشن اور ڈسٹرکشن ان میچڈ، یعنی لاجواب۔ کوئی مانے نہ مانے، کسی نہ کسی شکل میں ان کا سکہ کرۂ ارض پہ آج بھی چلتا ہے۔ بات ہو رہی تھی ڈیول اور ڈیوز کی، تو زمینی حقیقت یہ ہے کہ اگر آپ اپنے حقوق ڈیول سے نہیں لے سکتے تو وہ جنہیں وہ اپنے حقوق سمجھتا ہے کسی سے مانگتا نہیں بلکہ چھین لیتا ہے۔ پہلی اور دوسری جنگ عظیم سے جو نتیجہ اخذ ہوا اس کے لیے جو تاریخی جملہ بولا گیا، "He will win who has the resources"، یعنی جیتے گا وہ جس کے پاس وسائل ہوں گے۔ دوسرے الفاظ میں مائٹ از رائٹ، یعنی جس کی لاٹھی اس کی بھینس۔ لیکن کیوں؟ ہونا تو چاہیے تھا رائٹ از مائٹ۔ عمر بیت گئی لیکن یہ گورکھ دھندا سمجھ نہ آیا۔ دوستو، واقعے کو دلچسپ بنانا یا طول دینا مطلوب نہیں، چند آن گراؤنڈ ریالٹیز اور 45 سال پرانی یادداشتوں کا ذکر کیا ہے۔ فیکٹس یعنی حقیقت کے قریب تر رہنے کی کوشش، غلطی بلکہ غلطیوں کے امکانات کو رد نہیں کرتا۔ شروع میں کہا تھا کہ یہ دو واقعات ہیں، دونوں سطحی سے لگتے ہیں، لیکن ان کے پیچھے ایک مائنڈ سیٹ، سوسائٹی اور کلچر ہے۔ یہ سب کیا ہیں؟ اسی کے بارے میں آپ کی اوپینین کے لیے کہا تھا۔ ایک واقعہ سنا دیا، دوسرا جو وطن عزیز کے پہلوانوں کے شہر گوجرانوالہ کے گرد و نواح میں مزید 20 سال بعد یعنی 1987 میں پیش آیا، جلد بیان کروں گا، آپ کو اوپینین دینے میں آسانی ہوگی۔ دو درخواستیں، ایک
قدرت اللہ شہاب کی کتاب شہاب نامہ پڑھیے. یہ ریئلزم اور اسپرچولیزم یعنی حقیقت اور روحانیت کو کور کرتی ہے. 2. پروردگار سے رحم کی دعا کیجیے سب کے لیے. اختر مجید دا افیکشنیٹ. جولائی 2021 لاہور. ٹو بی کنٹینیوڈ.